अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं AR डेंटर। आज मैं गैस वेल्डिंग वालों के लिए खुशखबरी लेके आया हूं। जितने भी शौकीन हजरात हैं गैस वेल्डिंग वाले, उनके लिए खुशखबरी ये है कि मैंने आप लोगों की वजह से एक वीडियो बनाई है जिससे आपको पता चलेगा कि गैस वेल्डिंग कैसे यूज़ की जाती है, ताकि आपको कोई किसी चीज़ का नुकसान ना हो। क्योंकि गैस वेल्डिंग के बैग भी लगते हैं, बहुत सारे नुकसान भी होते हैं, फटने का भी खतरा होता है। तो इसलिए मैं आप दोस्तों के लिए एक बहुत अच्छी वीडियो लेके आया हूँ। काफ़ी मुझे कमेंट्स आते हैं कि लोग कहते हैं कि यार गैस वेल्डिंग पे बताएं, हमें फ्रिज का काम आता है और टांका लगाना भी आता है, लेकिन हमें डर लगता है कि कहीं फट ना जाए। तो उस वजह से मैंने ये एक वीडियो बनाई है कि सिलेंडर में पाइप कैसे लगेगा, बत्ती में कैसे लगेगा, किस तरीके से इस्तेमाल करना है। ये सारी तफसीलात मैंने इस वीडियो में डाली है। तो आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि मेरी वीडियो पूरी देखें ताकि आपको किसी चीज़ का कोई नुकसान ना हो। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करते रहें। बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों शुरू करते हैं। ये है सिलेंडर। इसके लिए हमें एक सिलेंडर की ज़रूरत है ताकि हम ऑक्सीजन का सिलेंडर स्टार्टिंग से ये काम कर सकें। ये ऑक्सीजन का सिलेंडर है। ये है टंकी जिसमें हम कार्बेट डालते हैं। कार्बेट डालने के लिए एक टंकी की ज़रूरत है। इसमें वाल लगा हुआ होना चाहिए, पानी डालने की जगह होनी चाहिए। ये चूड़ी वगैरह टाइट करके इसके अंदर कार्बेट डालते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें ज़रूरत है एक ट्यूब की। ये ट्यूब है, आप कोई सी भी ट्यूब ले सकते हैं। ये ट्यूब है, इसके अंदर कार्बेट स्टोर होता है। इसका बहुत ख़तरा होता है। इसके नीचे एक नोज़ल लगवाएं ताकि पानी एक्स्ट्रा निकलता रहे और दो नोज़लें ऊपर हों, एक टंकी में जाएगी और एक दूसरी बत्ती में जाएगी ताकि टंकी का कार्बेट उसमें आ जाए। और नीचे नोज़ल लाजमी लगवाएं पानी निकालने के लिए। उसके बाद आपको ज़रूरत है एक गेज की। ये गेज है जिसमें हमें मीटर का पता चलता है कि ऑक्सीजन कितना है और पाइप में ऑक्सीजन कितना गया है। एक पाइप की ज़रूरत है, ये पाइप है। एक बत्ती की ज़रूरत है, टेफलॉन टेप की ज़रूरत है, जुबली क्लिप की ज़रूरत है और ये पेचकस, स्क्रू, पाना वगैरह की ज़रूरत है। तो ये सारी चीज़ें होना हमारे पास ज़रूरी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये गेज को हमने टेफलॉन टेप लगानी है ताकि ऑक्सीजन जो है लीक ना हो। ऑक्सीजन लीक होने से कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन पैसों का ख़तरा है, क्योंकि ऑक्सीजन जो है लीक होगा तो हमारा नुकसान होगा। आग लगने का कोई ख़तरा नहीं है, इस चीज़ की आपने बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी। लेकिन आपने कोशिश ये करनी है कि जितना हो सके टेफलॉन टेप वगैरह लपेट के अच्छे तरीके से टाइट किया जाए ताकि सिलेंडर लीक ना हो। लीक होगा तो इसका नुकसान ये होगा कि आपका ऑक्सीजन सिलेंडर जल्दी ख़त्म हो जाएगा और आपको दोबारा से भरवाना पड़ेगा, और इसका कोई नुकसान नहीं है। और सबसे अहम चीज़ ये कि ऑक्सीजन सिलेंडर के ऊपर कभी भी आपने ऑयल नहीं लगाना कि यार चूड़ी टाइट हो गई है, थोड़ा सा ऑयल लगा के चूड़ी नरम कर ले। ऐसा कुछ भी नहीं करना। ऑक्सीजन सिलेंडर से हमेशा ऑयल आपने दूर रखना है। ये बात मेरी कान खोल के सुन लें। ये चीज़ करेंगे तो आपका नुकसान अपना होगा, ठीक है। उसके बाद हमने पाइप लगाना है। ये पाइप सीधा बत्ती में जाएगा। आपने ये पाइप लगाना है और इसको फुल तरीके से टाइट रखना है ताकि लीकेज वगैरह ना हो। फिर मैं आपको बताता चलूँ कि इसका नुकसान नहीं है, लेकिन पैसों का नुकसान है। तो ये आपने पाइप अच्छे तरीके से टाइट करना है और ये पाइप आपका बत्ती में जाएगा ऑक्सीजन वाली साइड पे। तो ये देखें, ये आपने लगाया और ये सीधा पाइप आपका जाएगा बत्ती में लगेगा। तो बत्ती का पाइप भी आपने क्लिप लगा के टाइट करना है। और दूसरा पाइप जो है ये ऐसे ट्यूब में जाएगा। दूसरा पाइप ये ट्यूब में जाएगा एक नोज़ल में, ताकि इसको आपने बहुत अच्छे तरीके से टाइट रखना है ताकि लीकेज ना हो। अगर लीकेज होगी तो आग लगने का ख़तरा है। कोई सिगरेट पी रहा होगा, किसी ने लाइटर जला दिया है या कोई ऐसा वैसा ख़तरे से आप बच सकते हैं। और दूसरा पाइप आपने लगाना है दूसरे वाले नोज़ल में। दो नोज़लें ऊपर होनी चाहिए। जब भी आप ट्यूब लें, बेशक छोटी ले लें, छोटी ट्यूब लें
ایک نوزل رائٹ سائڈ، ایک نوزل لیفٹ سائڈ اور ایک نوزل بالکل نیچے سینٹر میں، تاکہ پانی نکلتا رہے۔ تو یہ پائپ آپ نے لگایا اور یہ پائپ سیدھا جائے گا، یہ دیکھیں ٹنکی میں، یہ ٹنکی میں پائپ لگا، یہ آپ کا پائپ لگ گیا اور یہ کاربیٹ جائے گا سیدھا ٹنکی میں اور دوسرا جائے گا بتی میں۔ اب یہ دوسرا پائپ آپ نے سلنڈر والا لگانا ہے آکسیجن والی سائڈ پہ، اور جو ٹنکی میں لگا ہوا ہے وہ لگانا ہے دوسرا کاربن ڈائی آکسائڈ والی سائڈ پہ۔ تو یہ جب دونوں پائپ لگ گئے، ان کو اچھے طریقے سے ٹائٹ کرنا ہے، تاکہ اگر خدا نہ خواستہ آگ لگے تو آپ کے ہاتھ میں نہ لگے۔ تو یہاں دونوں آپ نے کلپ اچھے طریقے سے ٹائٹ کرنے ہیں، تاکہ لیکیج بالکل بھی نہ ہو۔ یہاں پہ لیکیج بالکل بھی نہیں چاہیے، نہ آکسیجن کی اور نہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی۔ یہ دونوں چیزیں آپ نے لگانی ہے، کلپ اچھے طریقے سے ٹائٹ کرنے ہیں۔ میں بار بار یہی چیز اس لیے سمجھا رہا ہوں کہ یہ بہت خطرے والی چیز ہے، جتنا ہو سکے اپنے آپ کو بچائیں۔ تو یہ دونوں پائپ آپ نے لگا دیے، اور اب آپ نے کاربیٹ کس طریقے سے ڈالنا، یہ ہم نے کشتی بنائی ہے۔ کشتی اس لیے بنائی ہے کہ اس کے اندر کاربیٹ جائے گا اور پانی کم استعمال ہوگا، صرف کاربیٹ کے اوپر پانی گرے گا۔ یہ دیکھیں یہ کاربیٹ ہے، یہ ہم نے کاربیٹ اس کے اندر رکھا، ٹھیک ہے۔ اب اس میں ہم نے ٹنکی میں پانی ڈالنا ہے۔ اب یہ پانی ڈالا اور یہ ٹنکی ہو گئی فل۔ اب ہم وال کھولیں گے، وال پانی جو ہے کاربیٹ کے اوپر گرے گا۔ اب دیکھنا یہ کاربن ڈائی آکسائڈ بنے گا، یہ دیکھیں آپ کو دھواں نظر آ رہا ہے۔ یہ کاربیٹ جو ہے، یہ جو دھواں ہے نا، یہ جب آپ اس کو بند کر دیں گے، یہ آپ کو میں سیمپل دکھا رہا ہوں، آپ نے ایسا اوپر پانی نہیں ڈالنا، آپ نے ہمیشہ بند کر کے پانی ڈالنا ہے۔ یہ میں آپ کو پریکٹیکل کر کے بتا رہا ہوں۔ یہ آپ نے کیپ بند کیا، کیپ بند کر کے اس کو اچھے طریقے سے ٹائٹ کر دینا، تاکہ لیکیج نہ ہو، کیونکہ یہ بہت خطرے والی چیز ہے۔ جب آپ نے اسے فل ٹائٹ طریقے سے بند کر دیں گے تو پھر آپ وال کھولیں گے تو پانی کاربیٹ کے اوپر گرے گا۔ جیسے کاربیٹ کے اوپر گرے گا تو وہ گیس بنائے گا۔ اب ڈھکن لگ چکا ہے، جب ڈھکن لگ چکا ہے تو گیس کہیں بھی نہیں جائے گی، سیدھا وال، یہ جو پائپ ہے اس پائپ کے اندر سے سیدھا ٹنکی میں جائے گی۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ تو کسی بھی چیز کی آپ کو معلومات یا سمجھ میں نہ ہو، مجھے کمنٹ کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو ہر طریقے سے رہنمائی کرتا رہوں گا۔ یہ دیکھیں ابھی میں نے یہ پانی ڈال دیا، وال بھی کھول دیا، اب یہ سیدھا جائے گا ٹنکی کے اندر اور آہستہ آہستہ ٹنکی پھولنے لگ جائے گی۔ تو ابھی یہ دیکھتے جائیں آپ، آہستہ آہستہ ٹنکی پھولنا شروع ہو گئی ہے، آہستہ آہستہ ٹنکی پھولتی رہے گی، اور ٹنکی ہمیں دو چیزیں بتاتی ہے۔ یہ دیکھیں ٹنکی پھول گئی۔ ٹنکی ہمیں دو چیزیں بتاتی ہے، نمبر ایک کہ اس کے اندر کاربیٹ کتنا ہے، یعنی کہ ہم کتنا کام کر سکتے ہیں، یہ اسٹوریج بھی ہے اور ہمارا گیس بھی جمع کر کے ہمیں بتاتا ہے۔ اب دیکھیں یہ فل ہو گئی ہے، ایک پائپ اس میں اور ایک پائپ اس میں، اور دونوں کے سینٹر میں یہ دیکھیں ایک نوزل لگائی ہے، تاکہ جب آپ کاربیٹ ڈالتے ہیں، یہ دیکھیں پانی نکل رہا ہے۔ یہ پانی اس لیے نکل رہا ہے، جب آپ کاربیٹ ڈالتے ہیں تو ایک بھاپ بن کے پانی پائپوں کے ذریعے ٹنکی میں چلا جاتا ہے۔ یہ نیچے نوزل اس لیے لگائی ہے تاکہ آپ کا پانی بتی میں نہ آئے، بتی میں آئے گا تو نقصان ہوگا، بتی جلے گی نہیں صحیح، اس لیے جب یہ پورا پانی نکل جائے یہ آپ نے نیچے سے بند کر دینا ہے۔ تو میں آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھا رہا ہوں، آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ایسے کام اسٹارٹ نہیں کرنا ہے جب تک آپ میری ویڈیو پوری صحیح طریقے سے دیکھ نہ لیں۔ تو یہ ہم نے پانی نکال دیا، اب ہم نے یہ ٹیوب میں سے آ گیا، پانی سارا نکل گیا۔ اب ہم نے پریشر دینا ہے سلنڈر کھول کے۔ پریشر ہم نے 50 سے زیادہ نہیں رکھنا، اگر 50 سے زیادہ رکھیں گے تو پائپ پھٹ سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے یہ میٹر دیکھ لیں، میٹر میں 50 سے زیادہ پریشر نہیں دیا، اور جو دوسرا میٹر ہوتا ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ آکسیجن کتنا ہے۔ اس کے بعد یہ ہم نے نوزل لگائی، اور یہ نوزل اچھے طریقے سے ٹائٹ کرنی ہے تاکہ بتی صحیح طریقے سے چل سکے۔ تو ہم آپ کو ابھی بتی سٹارٹ کر کے دکھاتے ہیں۔ اچھا، بتی جلانے سے پہلے سمیل لے لیا کریں کہ بدبو آ رہی ہے کاربیٹ کی، اگر آ رہی ہے تو پھر بتی جلائیں۔ دیکھیں بند ہو گئی، اب کاربیٹ اچھے طریقے سے آ گیا تو اب بتی جل پڑی۔ تو یہ ہے، اب بتی جل پڑی بالکل بہترین طریقے سے۔ اب آپ ویلڈنگ اپنی سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ تو نئی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ویلڈنگ کس طریقے سے کرتے ہیں، یہ بھی میں آپ کو سمجھاؤں گا
کیونکہ میں ہر وقت آپ کی رہنمائی کے لیے بیٹھا ہوا ہوں. بس آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائکس اور کمنٹس لازمی کرتے رہیں. ٹھیک ہے دوستوں، بہت شکریہ. تھینک یو. اللہ حافظ.